अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। में हूं नाजिया कमल और मैं हूं शाहिद नसीम। सबसे पहले एक निगाह डालेंगे अहम खबरों पर। अगर हमने अपनी नस्लों के लिए एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ना है, हम ये अहद कर लें कि हमने अपने मुल्क को हरा करना है। हमारा सबसे बड़ा मसला ये है पानी का, ये हमारा यानी दुनिया में पानी का मसला आने वाला है। उसके लिए दरख्त उगाने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो ग्लोबल वार्मिंग है वो पाकिस्तान को ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही है। आइंदा नस्लों का मुस्तकबिल महफूज बनाना और उन्हें बेहतर पाकिस्तान फराहम करना हमारी तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शेखुपुरा में रकझोक जंगल का इफ्तिताह कर दिया। ये जंगल स्मार्ट सेंसर्स और निगरानी के निज़ाम से लैस होगा। सात मुख्तलिफ कवानीन को ख़त्म करके मीडिया अथॉरिटी बना रहे हैं। मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम से मीडिया वर्कर्स के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन की PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान में गुफ्तगू। ह्यूमन राइट्स वॉच ने पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के बारे में अपनी रिपोर्ट में हक़ाइक़ को मद्देनज़र नहीं रखा, ना ही हुकूमत के मुतल्लिका दफ्तर से असल सूरत हाल मालूम की। ह्यूमन राइट्स वॉच ने गलत और मनगढ़ंत मालूमात पर मुआफ़ी ना मांगी तो कानूनी चाराजोई का हक महफूज रखते हैं। एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग वजारत इत्तलात व नशरियात का ऐलान। अफगानिस्तान में भारत को मुंह की खाना पड़ी। भारत CPEC के खिलाफ साजिशों में भी मुलव्विस है। अफगान तालिबान ने वादा किया है कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। अफगानिस्तान में वादी पंजशेर का तनाज़ा हल करने के लिए मुज़ाकरात जारी। तालिबान का एक वफ्द मुज़ाकरात के लिए पंजशेर पहुंच गया। ज़राए अहमद मसूद पंजशेर का मसला बातचीत के जरिए हल हो जाएगा। तर्जुमान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद। बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने सदर आज़ाद कश्मीर के अहदे का हलफ उठा लिया। चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर सईद अकरम राजा ने मुंतखब सदर से हलफ लिया। ICC की नई टेस्ट रैंकिंग। कौमी क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर शाहीन शाह आफरीदी के करियर की बेहतरीन रैंकिंग। 10 दर्जे तरक्की पाकर 8वें नंबर पर आ गए। फवाद आलम भी 34 दर्जे बेहतरी के बाद करियर बेस्ट 21वें नंबर पर आ गए। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम 8वीं से 7वीं पोजीशन पर आ गए। अहम खबरें आपने जानी, बाकायदा आगाज करेंगे लेकिन एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। ख्वाब, अज़्म, इत्तेहाद, जुस्तजू, कामयाबी, लगन, जिंदगी, शर्फ, इन सब से मिला हमें हमारा पाकिस्तान। और अब मिलकर उठाएंगे हम अपना हर कदम वतन के नाम। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान ने शेखुपुरा में रकझोक जंगल का इफ्तिताह कर दिया है। मुल्क में अपनी तर्ज का ये पहला जंगल स्मार्ट सेंसर्स और निगरानी के निज़ाम से लैस होगा। तफसीलात बता रहे हैं आगा मसूद खालिद।
शेखुपुरा में स्मार्ट जंगल के इफ्तिताह के मौके पर तकरीब से खिताब में वजीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अपनी आइंदा नस्लों को महफूज मुस्तकबिल और एक बेहतर पाकिस्तान फराहम करना हमारी तरजीह है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली, ग्लोबल वार्मिंग और आलूदगी जैसे मसाइल पर काबू पाने के लिए चैलेंजेस के बावजूद पुरअज़्म हैं। अगर हमने अपनी नस्लों के लिए एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ना है तो बहुत ज़रूरी है कि हम सारी कौम मिलके हम ये अहद कर लें कि हमने अपने मुल्क को हरा करना है। हमारा सबसे बड़ा मसला ये है पानी का, ये हमारा ही नहीं दुनिया में पानी का मसला आने वाला है। उसके लिए दरख्त उगाने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो ग्लोबल वार्मिंग है वो पाकिस्तान को ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही है। ये जो स्मार्ट फॉरेस्ट है, ये फिर हम सारे पाकिस्तान में इसकी मिसाल देंगे। आप ये सोचें कि 2013 तक सारे पाकिस्तान की तारीख में सिर्फ 64 करोड़ दरख्त उगाए गए हैं, और सिर्फ पख्तूनख्वा में हमने 2013 से लेके 2018 तक 1 अरब दरख्त उगाए। वजीर आज़म ने कहा कि रावी रिवर मंसूबा न सिर्फ लाहौर बल्कि पाकिस्तान के लिए अहमियत का हामिल है। उन्होंने कहा कि जदीद शहर बनने से रोजगार के मौके पैदा होंगे और माशी सरगर्मियां बढ़ेंगी। इसका सारा इम्पैक्ट पड़ेगा रोजगार के ऊपर, इसका इम्पैक्ट पड़ेगा हमारी इंडस्ट्री पे। कंस्ट्रक्शन जब शुरू होगी तो 30 और इंडस्ट्रियां चलनी शुरू हो जाएंगी, और इससे फिर हमारी इकोनॉमी बढ़ेगी, हमारा रेवेन्यू कलेक्शन बढ़ेगा। पहली दफ़ा एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान बन गया है, 10 लाख नौकरियां इससे मिलेंगी, और फिर हमने जो एस्टिमेट किया कि 40 अरब डॉलर इकोनॉमी में आएगा इसकी वजह से, ये शहर बनने की वजह से। 40 अरब डॉलर का मतलब कि तकरीबन जितना पाकिस्तान का सालाना बजट है 22 करोड़ लोगों का, वो जनरेट करेगा ये शहर। इस मौके पर वजीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान के पहले स्मार्ट जंगल का इफ्तिताह किया। हवावे कंपनी को रकझोक जंगल मंसूबे का स्मार्ट शराकतदार बनाने के लिए मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत भी किए गए। इससे पहले वजीर आज़म ने शेखुपुरा के रकझोक जंगल में पौधा लगाया। स्मार्ट जंगल के हवाले से वजीर आज़म को बताया गया कि मंसूबा 24,000 कनाल पर मुहित है, जिसमें 1 करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। ब्रीफिंग में बताया गया कि यह पाकिस्तान का पहला जंगल है जो स्मार्ट सेंसर्स और निगरानी के निजाम से लैस होगा। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि किसी भी गैर कल्चर की ज़हनी गुलामी किसी भी बड़े मकसद की राह में रुकावट हुआ करती है। तरक्की की दौड़ में पीछे रह जाने की सबसे बड़ी वजह गैर मयारी तालीमी निज़ाम है। हमें अंग्रेज़ दौर का तबकाती निज़ाम मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना होगा। लाहौर में महकमा तालीम पंजाब की जानिब से एजुकेशन कन्वेंशन से खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था कि हमें मुल्क में सरकारी स्कूलों का तालीमी मयार बेहतर बनाने की ज़रूरत है। अपने लोगों को एक करिकुलम देंगे, ये पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ी आपने मूव की है, जो आने वाले टाइम में आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चलेगा कि इसका कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा हमारी सोसाइटी में। जब अंग्रेज़ का जो हमने निज़ाम इनहेरिट किया वो क्या था, वो थोड़े से लोगों को इंग्लिश मीडियम एजुकेशन थी, हमें एक दूसरे कल्चर का ग़ुलाम बना दिया। बच्चों को हमेशा अपनी ज़बान में पढ़ाना चाहिए, क्योंकि सारी एजुकेशन के अंदर जितनी भी रिसर्च है वो साबित करती है कि सबसे तेज़ी से बच्चा अपनी ज़बान में सीखता है। और दूसरी चीज़, टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल किया, ये इससे बड़ी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं। तो टेक्नोलॉजी से हम इस मुल्क में जिस बदकिस्मती से करप्शन नीचे तक पहुंच गई है। हम FBR के अंदर कोशिश कर रहे हैं, 3 साल से मुझे वो हर बारी 6 महीने और 6 महीने कहते रहते हैं कि FBR को ऑटोमेट करें। हमने आज से 20 साल पहले शौकत खानम के अंदर सब कुछ कंप्यूटराइज कर दिया। उसका नतीजा क्या, करप्शन हो ही नहीं सकती। जब अब सब चीज़ आपकी कंप्यूटराइज हो जाती है, पेपरलेस हो जाता है, करप्शन हमने अब अपनी कैबिनेट में कर दिया। सेकंड चीज़ के ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ, वो है सीरत नबी। बहुत ज़रूरी है कि हम साथ साथ अपने बच्चों की तरबियत करें, और तरबियत करने का एक ही तरीका है को उनको अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से आगाह करें। वज़ीर आज़म ने कहा कि माजी के हुक्मरानों ने बेहतर गवर्नेंस सिस्टम पर कोई तवज्जो नहीं दी। हमें मगरबी कल्चर की ज़हनी ग़ुलामी से निकलकर अपनी सकाफ़त और इक़्तिदार को अपनाना और नुमायाँ करना होगा। उन्होंने कहा कि मीनार पाकिस्तान पर पेश आने वाले वाक़े पर इंतहाई तकलीफ़ हुई। हमें तालीम के साथ साथ बच्चों की तरबियत पर भी
खुसूसी तवज्जो देना होगी। वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि मीडिया के हवाले से अवामी राय मुतासर हुई है, मीडिया की बेहतरी के लिए इक़दामात कर रहे हैं। PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि हमारा मोबाइल फ़ोन ही हमारा TV, अखबार और सोशल मीडिया है। मीडिया को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करेंगे। उन्होंने कहा कि 7 मुख्तलिफ कवानीन को ख़त्म करके मीडिया अथॉरिटी बना रहे हैं। हुकूमत मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम से मीडिया वर्कर्स के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगी। हमारे जो कवानीन हैं वो बहुत पुराने हैं। ये जो डिजिटल रेवोल्यूशन है उससे पहले के कवानीन हैं, तो ज़रूरी है कि इन कवानीन को मॉडर्न जो एक मीडिया है उसके मुताबिक बनाया जाए। 7 कवानीन हैं हमारे, उन 7 कवानीन को ख़त्म करके हम एक अथॉरिटी बना रहे हैं। एक ख़ास ग्रुप है, उन्होंने इसको इनिशिएट किया है और मुझे तो समझ नहीं आई कि उन्होंने क्यों ये अभी इनिशिएट किया है, जब हम उनको बार बार ये कह रहे हैं कि आप अपनी तजावीज़ हमें दें और हम उनको इनकॉर्पोरेट करने को तैयार हैं। सिर्फ 2 बातों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। एक ये कि जो मीडिया वर्कर्स हैं उनका ये हक कि वो मीडिया ट्राइब्यूनल से रजू कर सकें, और दूसरा फेक न्यूज़। इन 2 बातों के अलावा जो भी चीज़ वो समझते हैं वो हम इनकॉर्पोरेट करने को तैयार हैं। एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग वजारत इत्तलात व नशरियात ने कहा है कि ह्यूमन राइट्स वॉच की पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से रिपोर्ट मनगढ़ंत और गुमराह कुन है। बदकिस्मती से ह्यूमन राइट्स वॉच ने हुकूमत के मुतल्लिका दफ्तर से असल सूरत हाल मालूम करने की जहमत ही नहीं की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मीडिया को रेगुलेट करने के लिए इस वक्त तकरीबन निस्फ दर्जन से ज़ायद फरसूदा कवानीन मौजूद हैं जो जदीद दौर के तकाज़ों से मुताबिकत नहीं रखते। अवामी मफाद और दुनिया के दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक की तर्ज पर हमें जाली खबरों, गलत मालूमात, नफरत अंगेज़ तकारीर और कॉपीराइट जैसे चैलेंजेस से निपटने के लिए एक जामे पॉलिसी मुतारिफ कराने की ज़रूरत है। एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग ने कहा कि 21वीं सदी की मुतनव्वे मीडिया चैलेंजेस से निपटने और पाकिस्तान को मल्टी मीडिया इंफॉर्मेशन और मवाद की खिदमत के लिए एक बड़ा आलमी मरकज़ बनाने के लिए मुजव्वज़ा पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी ज़ेरे गौर है। मुजव्वज़ा पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम के लिए स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरती अमल जारी है। उनका कहना था कि मीडिया मालिकान, एडिटर्स, वर्किंग जर्नलिस्ट, एंकर पर्सनस, प्रेस क्लब्स और इन समेत सिविल सोसाइटी के साथ भी मुशावरती इजलास मुनक़्क़िद किए गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात ने सेनेट और कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों बराए इत्तलात व नशरियात के मुश्तरका इजलास और वफाकी काबीना को भी पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। इन इक़दामात से इस बात की नफ़ी होती है कि पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुजव्वज़ा बिल को खुफिया रखा गया है। एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग ने कहा कि ह्यूमन राइट्स वॉच ने पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी से मुताल्लिक़ अपनी रिपोर्ट में असल हक़ाइक़ को मद्देनज़र नहीं रखा। ह्यूमन राइट्स वॉच ने गलत और मन घड़त मालूमात पर माफ़ी ना मांगी तो कानूनी चाराजोई का हक़ रखते हैं। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल में बिगाड़ पूरे खित्ते में अमन को मुतासर कर सकता है। ताशकंद में उज़्बेक वज़ीर ख़ारजा अब्दुल अज़ीज़ कामिलोव के साथ मुलाकात में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए जामे नौइयत के सियासी तस्फ़िये का हामी है। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में क़याम अमन से खित्ते में तिजारत और इलाकाई रवाबित को फ़रोग़ मिलेगा और पूरा खित्ता यकसा तौर पर मुस्तफ़ीद होगा। उज़्बेक वज़ीर ख़ारजा ने अफ़गानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल और दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए इलाकाई सतह पर मुत्तफ़िक़ा लाए अमल की तश्कील के लिए पाकिस्तान की अमली काविशों को सराहा। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान खित्ते में क़याम अमन के लिए मुशावरती सिलसिला जारी रखने और दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए आला सतह रवाबित के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़ किया गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने दोशंबे में ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से मुलाकात की और अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से उन्हें आगाह किया। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम पूरे खित्ते के लिए यकसा अहमियत का हामिल है। वज़ीर ख़ारिजा ने मुश्तरका मकासद के हुसूल के लिए मुत्तफ़िक़ा लाहे अमल अपनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। सदर इमाम अली रहमान ने अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के पेश नज़र मुश्तरका मकासद के हुसूल के लिए मरबूत नुक्ता नज़र अपनाने की तजवीज़ से इत्तेफ़ाक़ किया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने ताजिक हम मनसब सिराजुद्दीन मेहरुद्दीन से भी मुलाकात की और कहा कि हम अफ़गानिस्तान में इज्तमाइयत के हामिल सियासी तस्फ़िये के हामी हैं। उन्होंने कहा कि उनके इस दौरे का मकसद अफ़गानिस्तान के हवाले से दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए मरबूत लाहे अमल तश्कील देना है। ताजिकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा ने इलाकाई सतह पर अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर मुत्तफ़िक़ा लाहे अमल अपनाने के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। और नाज़रीन, भारत सीपैक के खिलाफ साजिशों में मुसलसल मुलव्विस है। अफगानिस्तान में भी भारत को मुंह की खाना पड़ी है।
اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ افغان طالبان نے وعدہ کیا ہے کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیے عمران منصب سے ان کی اس رپورٹ میں۔ وزیراعظم عمران خان کے کلین اینڈ گرین ویژن کے تحت اسلام آباد میں شجرکاری مہم کی تقریب سے خطاب میں وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ افغانستان کے معاملے پر بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ دشمن قوتیں بلوچستان کے حالات خراب کرنے کے در پہ ہیں، تاہم ہماری سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ افغانستان کا امن، سکون، استحکام اور ترقی پاکستان کا امن، سکون اور ترقی ہے۔ افغانستان کا مسئلہ افغانیوں کا مسئلہ ہے۔ باہمی افہام و تفہیم سے اپنے معاملات حل کر رہے ہیں، اور جو دنیا کا ان سے مطالبہ تھا انہوں نے عام معافی دی ہے۔ مطالبہ تھا کہ اسکول اور کالج کھلے رہیں، وہ اسکول اور کالج کھلے ہیں۔ ہمارے ساتھ بھی ان کا معاملہ طے ہے کہ نہ ان کی سرزمین دہشت گردی کے لیے کہیں استعمال ہوگی اور نہ پاکستان سے کسی ملک کے خلاف۔ اس سے پہلے وزیر داخلہ نے اسلام آباد میں پودا لگا کر شجرکاری مہم میں حصہ لیا۔ شجرکاری مہم کا اہتمام NGO سیو دی چلڈرن اور CDA کے اشتراک سے کیا گیا تھا۔ کوشش یہ کہ کم از کم ہم 10 لاکھ سے زیادہ جو ہے وہ درخت اس ایک سال کے اندر لگائیں گے۔ شجرکاری مہم میں 15,000 پودے لگائے گئے، جس میں اسکول کے بچوں نے خصوصی دلچسپی لی۔ یہ ہمیں آکسیجن دیتے ہیں، ہمارے لیے کاربن ڈائی آکسائڈ ختم کرتے ہیں، ہماری ایٹماسفیئر کو کلین کرتے ہیں، ہم بہت ضروری سمجھتے ہیں۔ اس سے ہمیں فوڈ بھی ملتا ہے اور ہمیں شیلٹر بھی ملتا ہے، تو ہمیں اس لیے اس کو لگانا چاہیے۔ اسلام آباد میں چینی سفارت خانے کے قریب قبضہ مافیا سے جگہ واگزار کرا کے شجرکاری کی گئی۔ شجرکاری کا مقصد ماحولیات کو بہتر بنانا ہے۔ عمران منصب خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کہتے ہیں کہ افغانستان سے انخلا 31 اگست تک مکمل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم جتنا جلد انخلا مکمل کریں گے اتنا ہی بہتر ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہم جتنا جلد انخلا مکمل کریں گے اتنا بہتر ہوگا، اور مزید یہ بھی بتایا کہ امریکی فوج نے 14 اگست کے بعد 70,700 افراد کو انخلا میں مدد دی ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا کہ گروپ 7 کے ممالک اس وقت طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک طالبان کی حکومت 31 اگست کی ڈیڈ لائن کے بعد بھی افغانستان چھوڑنے کے خواہش مند افراد کو ملک سے جانے کی اجازت دینے کی ضمانت نہیں دے گی۔ جرمن چانسلر اینگلا مرکل نے کہا ہے کہ G7 ممالک کے اجلاس میں افغانستان سے انخلا کی حتمی مدت میں توسیع پر اتفاق نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ جرمنی پناہ گزینوں کی مدد کی غرض سے افغانستان کے ہمسایہ ممالک پاکستان اور ایران کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ افغانستان میں وادی پنجشیر کا تنازع حل کرنے کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ احمد مسعود کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ طالبان کا ایک وفد مذاکرات کی غرض سے پنجشیر پہنچا ہے۔ طالبان کے ثقافتی کمیشن کے ایک رکن نے تصدیق کی ہے کہ طالبان کا ایک وفد احمد مسعود اور دوسرے سیاسی عمائدین سے بات چیت کے لیے پنجشیر جا رہے ہیں۔ پنجشیر میں طالبان مخالف دھڑے نے کہا ہے کہ وہ بامقصد مذاکرات اور افغانستان میں ایسی حکومت کا قیام چاہتے ہیں جس میں سماجی انصاف کو یقینی بنایا جائے۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا تھا کہ پنجشیر کا مسئلہ بات چیت کے ذریعے حل ہو جائے گا۔ ناظرین، اسی حوالے سے کچھ مزید تفصیلات بھی جاننے کی کوشش کریں گے، اور اس مسئلے کو سمجھانے کے لیے اور آپ تک تازہ ترین صورتحال پہنچانے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے ماہر صحافی اور ماہر بین الاقوامی امور رشید صافی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ ان سے رشید صاحب السلام علیکم اور بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ تھینک یو، وعلیکم السلام۔ رشید صاحب، کیا کہیں گے افغانستان کی صورتحال کے اوپر، اور خاص طور پر جو یہ علاقہ ہے پنجشیر کا جس کے اندر ایک مخالف طالبان کا دھڑا ہے، اب تک کی جو صورتحال ہے اس میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کوئی بڑا مسئلہ سامنے نہیں آیا، خون ریزی نہیں ہوئی، اور 15 اگست کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ آلموسٹ پرامن لگ رہی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پنجشیر کا علاقہ ہے اور اس کو لے کر جو مسائل ہیں وہ بھی پرامن طریقے سے حل ہو جائیں گے؟ جی، ہماری امید اور توقع اور دعا تو یہی ہے کہ جس طرح افغانستان میں کچھ دنوں سے اگر ہم امن و امان کی مجموعی صورتحال کو دیکھ کے جس میں کافی بہتری دیکھنے کو ملی ہے، تو ہماری تو یہی دعا اور امید یہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پنجشیر کا معاملہ بھی مذاکرات کے راستے حل ہو جائے۔ اور اس حوالے سے جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ طالبان سرگرم ہے کہ پنجشیر میں جنگ کی بجائے مذاکرات کے ذریعے تمام حل طلب مسائل حل ہو، اور آپ نے بالکل درست فرمایا جس طرح کی افغانستان کی ایک روایت ہے جرگہ بنانے کی، اور جرگہ کے ذریعے بات چیت کو حل کرنے کا جو ایک وہاں پہ ایک غیر رسمی طور پہ ایک
جو قانون لاگو ہے تو اسی کے تحت ہی افغان اور قبائلی روایات کے تحت طالبان نے ایک نمائندہ جرگہ کل ہی تشکیل دیا تھا جس نے پنجشیر کا سفر کیا ہے، اور ہماری اطلاعات یہ ہے کہ اس وقت وہ شمالی اتحاد کے اہم رہنماؤں کے ساتھ ان کا مذاکراتی عمل جاری ہے، اور دونوں فریقین تاحال اس مذاکراتی عمل سے مطمئن نظر آ رہے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ طالبان گزشتہ 4-5 دنوں سے وادی پنجشیر کے دروازے پہ کڑے ہیں، لیکن جنگ کی نوبت نہیں آئی ہے۔ اس سے جو دوسری بات ثابت ہو رہی ہے یا ہمیں اس بات کو تسلیم کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے وہ یہ ہے کہ طالبان جس طرح کی شروع دن سے کہہ رہے ہیں 15 اگست سے لے کر تاحال کہ ان کی اب ترجیح جنگ نہیں بلکہ مذاکرات اور مفاہمت کے ذریعے معاملات کو حل کرنا ہے، تو یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ طالبان کی ایک بڑی فوج، میں اگر کہوں تو غلط نہیں ہوگا، اس وقت وادی پنجشیر کے مختلف علاقوں میں موجود ہے، لیکن اس کے باوجود وہ شمالی اتحاد کے خلاف طاقت کا استعمال سے گریزاں ہیں۔ تو یہ بات بڑی خوشائند ہے کہ پنجشیر میں بھی اس وقت ہمیں جنگ کی کوئی اطلاع نہیں ہے، اگرچہ کشیدگی موجود ہے، دونوں جانب سے محاذ جو ہے اس پہ فوجی اور مسلح افراد جو ہے وہ موجود ہے، لیکن ابھی تک جس کو ہم کہتے ہیں کہ باضابطہ کوئی جنگ کی نوبت الحمدللہ وہاں پہ نہیں آئی ہے۔ تو امید کابل میں بھی یہی ہے، اور افغانستان کے پڑوسی ممالک جو دوست ممالک ہیں افغانستان کے، تو ان کی بھی یہی امید اور خواہش ہے کہ پنجشیر کا معاملہ بھی کابل کی طرح مذاکرات سے حل ہو اور وہاں پہ خون ریزی کی نوبت نہ آئے۔ صحیح۔ رشید صاحب یہ فرمائیے گا، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا کہ طالبان اس وقت طاقت کا استعمال نہیں کر رہے اور وہ بات چیت کے ذریعے، مذاکرات کے ذریعے سے ہی پنجشیر کا مسئلہ بھی یقیناً حل کرنا چاہتے ہیں، افغانستان کے جو اس وقت پڑوسی ممالک ہیں اور جو دیگر خطے کے ممالک ہیں ان کے حوالے سے اس صورتحال کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا اثرات مرتب ہو پائیں گے؟ کیونکہ مذاکرات کی جانب جانے کی ہی ہمیشہ بات کی گئی ہے۔ جی، جس طرح شاعر مشرق نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ افغانستان کی حیثیت ایشیا میں دل کے مانند ہے، تو یقینی طور پر جسم میں جو دل کی اہمیت ہے تو اسی طرح جنوبی ایشیا میں افغانستان کی اہمیت مسلمہ ہے، اور اس سے کوئی انکار نہیں کہ اگر افغانستان میں بدامنی خدا نخواستہ جاری رہے گی تو اس کے اثرات پڑوسی ممالک پہ براہ راست پڑیں گے، اور اس میں اگر میں پاکستان کا ذکر کروں تو پاکستان تو براہ راست افغانستان کی بدامنی سے ہم چشمدید گواہ ہیں، بلکہ ہم متاثرہ لوگ ہیں جو افغانستان ہی کے عوام کی طرح وہاں کی بدامنی سے ہم گزشتہ 40-45 سالوں سے متاثر رہے ہیں۔ تو یقینی طور پر افغانستان میں جو بھی صورتحال سامنے آتی ہے تو اس کا پڑوسی ممالک پہ بہت زیادہ گہرا اثر پڑتا ہے، وہ پاکستان ہو، وہ جنوب ایشیائی ممالک تاجکستان، ازبکستان، قازقستان، ترکمانستان جیسے ممالک ہو، وہ چاہے روس ہو، چاہے ایران ہو، اور حتیٰ اب چین بھی بہت زیادہ کنسرن ان کے پیدا ہوئے ہیں ون بیلٹ ون روڈ کی، ان کی جو عالمی انیشیٹو ہے، یا سی پیک کا جو ان کا عالمی ایک ایجنڈا ہے معاشی ترقی کا خطے کا، تو وہ بھی بہت کنسرن ہے ان کا، اور وہ ان کا باقاعدہ انہوں نے اپنے وہاں پہ طالبان کے ساتھ اور افغانستان میں اپنے اسٹیک بنا لیے ہے۔ تو پڑوسی ممالک بہت قریبی وہ بہت ہی باریک بینی سے افغانستان کے حالات کو اس وقت دیکھ رہے ہیں، اور اس بات کے انتظار میں ہیں کہ کابل میں کس قسم کی حکومت سازی مکمل ہوتی ہے، اور اس کے بعد وہ طالبان کے ساتھ بیک ڈور کے جو رابطے ہیں، جو اعلیٰ سفارتی رابطے ہیں ان تمام پڑوسی ممالک کا، وہ بھی طالبان قیادت کے ساتھ ان کے رابطے جاری ہے، اور اسی طرح جو باقی سیاسی قوتیں ہیں، شمالی اتحاد کے لوگ ہیں، یا پھر جو حامد کرزئی، گلبدین حکمتیار، عبداللہ یونس قانونی کی جو جماعت ہے، ان تمام کے ساتھ جو بڑے پلیئرز ہیں انٹرنیشنل افغانستان کے حالات سے متاثر ہونے والے یا اس میں دلچسپی رکھنے والے ممالک، وہ افغانستان کی صورتحال کو نہ صرف قریب سے دیکھ رہے ہیں بلکہ ان کا یہ کنسرن بھی ہے کہ خدا نخواستہ اگر طالبان کی حکومت سازی کی کوششیں بہت زیادہ ڈیلے ہوتی ہے
یا خدا نخواستہ مستقبل میں ان کو کسی وجہ سے عالمی قوت ناکام بنانے کی اگر کوششیں کریں گی تو اس صورت میں براہ راست پڑوسی ممالک پہ اثرات مرتب ہوں گے. اس لیے جن ممالک کا میں نے ذکر کیا تو ان کی کوشش اور خواہش یہی ہے کہ افغانستان میں استحکام قائم ہو, وہاں پہ امن کا قیام ممکن ہو. اسی میں ہی ان تمام پڑوسی ممالک کی بھی عافیت ہے اور افغان عوام بھی یہی چاہتے ہیں. اچھا صافی صاحب، آج کے جو طالبان ہیں جس طرح سے آپ ذکر بھی کر رہے تھے ان کے حوالے سے، وہ ہمیں بہت مختلف نظر آتے ہیں 20 سال پہلے کے طالبان سے، اور دوسری جانب جو احمد مسعود کا جو گروپ ہے وہ بھی ہمیں بہت محتاط نظر آ رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 31 اگست سے پہلے جیسے طالبان نے کہا ہے کہ وہ ایک اسٹریٹجی، ایک پلان جو ہے ان کے پاس ہے اور وہ نئی حکومت کے لیے پلان دیں گے، کیونکہ اس وقت وہاں پر کوئی بھی حکومت نہیں ہے تو عوام جو ہے وہ تذبذب کا شکار ہے، کیا سمجھتے ہیں ان کے پاس کوئی پراپر اسٹریٹجی، کوئی پلان ہوگا نئی حکومت بنانے کے لیے، مستقبل میں آگے چلنے کے لیے؟ اور اگر کوئی پراپر پلان ان کے پاس ہے تو وہ کس قسم کا پلان ہوگا؟ دیکھیے، پلان تو یقینی طور پہ ہے. اگر ایک پورے ملک پہ طالبان نے اپنی گرفت بنا لی ہے اور وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ 40 سال کی ان کی جدوجہد ہے موجودہ جو طالبان کی شکل ہے، اور یہ دوسرا موقع ہے کہ ان کو افغان عوام کی قیادت کا موقع میسر آ رہا ہے. اگرچہ یہ بندوق کے ذریعے یہ مواقع انہوں نے خود ہی تخلیق کیے ہیں، لیکن جو ایک روایت ہے کہ جس کی جو زیادہ اکثریت ہو، جس کی زیادہ قوت ہو، عوامی تائید جن لوگوں کے ساتھ ہو تو وہی اس ملک کے اور اقتدار کے حاکم ہوتے ہیں. تو طالبان اگرچہ ابھی تک دنیا نے ان کی حاکمیت کو تسلیم نہیں کیا ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو انہوں نے ڈکلیئر کر دیا ہے کہ وہ افغانستان کے حاکم ہیں. اور وہ جو آپ پلان کی بات کر رہے ہیں تو اسی سلسلے میں ہی 15 اگست سے لے کر جو ایک ہفتے سے زیادہ کا جو دورانیہ گزرا ہے، تو اس بیچ میں طالبان قیادت سر جوڑ کے بیٹھی ہے اور وہ کوشش کر رہی ہے کہ کوئی ایسا مربوط نظام وہ بنائے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو بھی حصہ ملے، جو مستحکم بھی ہو، جو افغانی عوام کے لیے قابل قبول بھی ہو. اور اس سے بڑھ کے طالبان جو آپ ان میں تبدیلی یا چینج کی جو باتیں کر رہے ہیں تو وہ بھی شاید اسی وجہ سے ہے کہ طالبان دنیا کے لیے بھی قابل قبول نظام لانے کے لیے کوشاں ہے. جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا، شاید آپ کے نظروں سے وہ خبریں گزری ہوں گی جو آج اور کل کابل سے اور مختلف شہروں سے سامنے آئی ہے کہ جو قومی پرچم کا جو مسئلہ بنا تھا تو طالبان نے اب جو افغانستان کا سابقہ قومی پرچم ہے اس کو بھی لہرانے کے لیے لوگوں کو اجازت دے دی ہے. کئی سڑکوں پہ اس وقت نہ صرف طالبان کے جھنڈے نظر آ رہے ہیں بلکہ افغانستان کے جو پرانا جھنڈا ہے وہ بھی کئی جگہوں پہ وہ لہرا رہا ہے. تو یہ طالبان کی طرف سے تبدیلی کے اشارے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح وہ بار بار یہ باور کروانے کے لیے طالبان کی باور کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ خواتین کو آزادی ہے، سول سوسائٹی کو آزادی ہے، میڈیا کو آزادی ہے. تو یہ تمام تبدیلیاں شاید اسی وجہ سے ہے کہ طالبان نہ چاہتے ہوئے بھی اگر ان کی کوئی نظریات بہت زیادہ بنیاد پرست بھی ہو، جو یقینی طور پر بنیاد پرست نظریات ہی کے طالبان حامل ہے، لیکن اب وہ اس بات کو جان چکے ہیں کہ اگر دنیا کو انہوں نے ساتھ لے کے چلنا ہے تو کچھ فلیکسیبلٹی، کچھ جو دنیا کو قابل قبول اقدامات ہے وہ انہیں کرنے پڑیں گے. اور جو طالبان اس وقت جو رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں شاید یہ اس کی بنیادی وجوہات یہی ہے. اور آپ نے جس طرح کہا کہ نظام حکومت نہ ہونے کی وجہ سے یقینی طور پر بالکل آپ درست جانب آپ نے اشارہ کیا ہے کہ جب تک ایک مستحکم اور قابل قبول حکومت کابل میں افغانستان میں قائم نہیں ہوگی تو شہری مسائل جو اس وقت سامنے آئے ہیں، جس طرح بینکس بند ہے، جس طرح کاروبار افیکٹ ہو رہے ہیں، جس طرح شہری پریشان ہے، ان کے روزگار خراب ہوئے ہیں، سرکاری دفاتر بند ہے، یعنی کاروباری یہ مسائل رہیں گے. بالکل صحیح. بہت شکریہ رشید صافی صاحب ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے اور اس پر اپنا ایکسپرٹ اوپینین ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ماہر بین الاقوامی امور ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے. ناظرین، افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے اور پنجشیر کا جو واقعہ ہے اس حوالے سے بھی ہم نے آپ کو آگاہ کیا کہ طالبان کی جانب سے ایک جو گروپ ہے وہ وفد جو ہے وہ گیا ہے احمد مسعود کے گروپ کی جانب، اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ بھی جو حالات ہیں یہ پرامن طریقے سے آگے بڑھیں گے اور ایک جو سیاسی تصفیہ ہے، ایک پرامن سیاسی تصفیہ جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا. آگے بڑھتے ہیں جی اور کچھ دیگر خبریں جو ہیں وہ اپنے اس کیبنٹ آر کا حصہ بناتے ہیں جی. اور اب کچھ بات کریں گے امریکہ کے میگزین
فارن پالیسی کی ایک رپورٹ کے مطابق طالبان ملک کا نظام حکومت چلانے کے لیے 12 رکنی کونسل تشکیل دیں گے، اور اس رپورٹ کے مطابق طالبان کی قیادت کے قریبی ذرائع کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ اس 12 رکنی کونسل میں ملا عبدالغنی برادر، ملا محمد یعقوب اور خلیل الرحمان حقانی شامل ہوں گے۔ کونسل میں سابق صدر حامد کرزئی، عبداللہ اور گلبدین حکمتیار کو بھی شامل کیا جائے گا۔ طالبان مشترکہ حکومت کے قیام کی غرض سے سابقہ حکومت کے ارکان کو بھی وزارتیں دیں گے، یہ بھی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے۔ کابل میں تعینات پاکستان کے سفیر منصور احمد خان سے ایران کے سفیر بہادر امین نینا نے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں دو طرفہ باہمی دلچسپی کے امور سمیت افغانستان کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ پاکستان کے سفیر منصور احمد خان نے کہا کہ افغانستان میں استحکام خطے کے امن کے لیے ضروری ہے۔ افغانستان میں قیام کے لیے ہمسائے ممالک کا کردار بہت ضروری ہے۔ افغانستان میں عرصہ دراز سے جاری بد امنی اور خانہ جنگی کی وجہ سے افغانستان کے معصوم بچے بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ ایسے ہی ایک بچے کی کہانی بتا رہے ہیں کابل سے ہمارے نمائندے فہد جاوید۔ جی، اس وقت ہم افغانستان کابل شہر کے اندر ایک مشہور شاہراہ پہ موجود ہیں۔ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہر مکمل طور پر رواں دواں ہے۔ یہاں پر لوگ خریداری کر رہے ہیں، معمولات زندگی نارمل ہو چکے۔ یہاں پر ہمارے ساتھ ایک بچہ ہے جو مزار شریف سے آیا ہے، حسیب یہاں پر جو ہے وہ جوتیاں وغیرہ سیتے ہیں۔ حسیب سے بات کرتے ہیں کہ حسیب کیوں یہ کام کر رہا ہے اتنی چھوٹی عمر میں، اور کن مشکلات کے باعث یہاں پر حسیب کو آنا پڑا ہے۔ حسیب، از کجا اومدی؟ مزار شریف. اینجا چرا این کار میکنی؟ چرا تدریس نمیکنی؟ اینجا که ما بیاریم قلم و سراخ بود قرضدار شدیم، از مزار شریف هم جنگ بود. دنی میشه نزدیک 3 سال 2.5 ساله که دمیشه هستیم. چند تا پول میگیری در یک روز؟ چند تا پول میتونی بخری؟ در یک روز دیگه میشه 100 1.5 ساعت و پانتون باشه دیگه میشه 2 ساعت 3 ساعت دیگه، ولی هیچ کس نیست دیگه، کسی ترس نمیبره. در 1.5 ساعت میتونی گذاره کنیم، نونم بخوریم، چجور کنی؟ چی که دیگه مجبوری باشه که کرای اولی 5,500 میتیم دیگه، 8 نفوس هستیم اونا خوردن، یعنی تیر میکنیم دیگه روزش. چند تا خواهر برادر داری؟ 4 تا برادران هستیم، 2 تا خواهران. اونا چه کار میکنن؟ اونا دیگه خورد است از من. از شما کوچیک هستن؟ کوچیک هستن. یک تاش بود پالیشی میکنه، مایده که کسب میگردم سرایی. شما نمیخوای درس بخونه؟ دلش نمیکنه؟ میخوایم دیگه، ولی کل جا دیگه این بیکاری درس میخوان، خوش داریم که بخوان دیگه، مجبوری نکنه. حسیب کا یہ کہنا ہے کہ جنگ اور حالات کی تنگی کے باعث اس کو یہاں پر جوتے سینے پڑ رہے ہیں اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا پیٹ بھرنے کے لیے، اور وہ ایک دن کے اندر 100 سے 150 روپے وہ کما لیتا ہے، جس کے باعث وہ اپنے بہن بھائیوں کو کچھ روزی روٹی دے دیتا ہے۔ اس کو یہ بھی بتانا ہے، وہ ہمیں بتا رہا تھا کہ اس کے جو چھوٹا بھائی ہے وہ بھی جوتوں کی پالش کرتا ہے، وہ بھی پڑھنا چاہتا ہے، لیکن حالات اور جنگ کے باعث اس کو تقدیر نے مجبور کر دیا ہے کہ وہ چوک پر روڈ پر بیٹھ کر لوگوں کے جوتے سیے اور جوتے پالش کرے، جو کہ ایک دردناک المیہ ہے۔ افغانستان کے بچے بھی پڑھنا چاہتے ہیں، بہتر مستقبل چاہتے ہیں، اسکول چاہتے ہیں اور ایک آسان زندگی چاہتے ہیں۔ جی بہت شکریہ فہد جاوید ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں بیرسٹر سلطان محمود نے آزاد کشمیر کے 28ویں صدر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے۔ چیف جسٹس آزاد کشمیر سعید اکرم راجہ نے منتخب صدر سے حلف لیا۔ حلف کی تقریب ہائی کورٹ گراؤنڈ مظفر آباد میں ہوئی۔ تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی اور چیئرمین کشمیر کمیٹی شہریار خان آفریدی سمیت اعلیٰ سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ وہ بطور صدر ریاست مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے۔ مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد نے کہا ہے کہ سرمایہ کاروں کے لیے کاروبار میں آسانیاں پیدا کی ہیں، جن سے معیشت میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اگلے ماہ سے پاکستان سنگل ونڈو کے ممالک کی صف میں شامل ہو جائے گا۔ یہ شمولیت ایک بڑی کامیابی ہے۔ Ease of doing business was one of our main areas of focus, because unless we make it easier for our business people to register their companies, all their permits, it acts as a resistance to that investment. And how can our investment GDP ratio improve?
معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ تمام پاکستانیوں کو علاج کی یکساں سہولت فراہم کر رہے ہیں، صحت کارڈ سے ہسپتالوں کی کارکردگی میں بہتری آئے گی۔ معاون خصوصی صحت نے کہا کہ حکومت بڑی بیماریوں کے علاج کے لیے انشورنس کرانے کے لیے کوشاں ہے۔ معاون خصوصی شہباز گل نے کہا ہے کہ وزیراعظم کا ویژن ہے کہ پاکستان کو سرسبز و شاداب بنانا ہے۔ شیخو پورہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہباز گل نے کہا کہ وزیراعظم کا ویژن ہے کہ اپنی آنے والی نسلوں کو محفوظ اور آلودگی سے پاک ماحول فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ معاون خصوصی نے کہا کہ راوی ریور منصوبہ 24,000 کنال پر محیط ہے، جبکہ منصوبے کو 60,000 کنال تک بڑھایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ راوی ریور منصوبے کو سیاحت کے لیے بھی پرکشش بنائیں گے۔ پاکستان میں ہالینڈ کے سفیر ووٹر پرومٹ نے اسلام آباد میں اطلاعات و نشریات کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی رؤف حسن سے ملاقات کی۔ ملاقات میں علاقائی ترقی اور افغانستان کی تازہ ترین صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ معاون خصوصی نے انہیں افغانستان کے حوالے سے پاکستان کے موقف سے تفصیلی طور پر آگاہ کیا۔ ہالینڈ کے سفیر نے افغانستان سے غیر ملکیوں کے انخلا میں پاکستان کی معاونت کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ حکومت پسماندہ علاقوں میں جدید ہسپتال قائم کر کے عوام کو ان کی دہلیز پر علاج معالجے کی معیاری سہولیات فراہم کرے گی۔ لاہور میں صحت کے حوالے سے اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے سروسز ہسپتال اور جناح ہسپتال میں اسٹیٹ آف دی آرٹ ایمرجنسی ٹاور بنانے کی منظوری دیتے ہوئے ہدایت کی کہ دونوں منصوبے عالمی معیار کے مطابق بنائے جائیں۔ سردار عثمان بزدار نے مدر اینڈ چائلڈ ہسپتالوں میں کام کی رفتار کو تیز کرنے کی بھی ہدایت کی۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ وسائل پر بڑے شہروں کا ہی نہیں بلکہ دور افتادہ اضلاع کا بھی حق ہے اور پی ٹی آئی کی حکومت نے کبھی کسی ضلع کی حق تلفی نہیں ہونے دی۔ پنجاب کے وزراء اور ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی سے گفتگو میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے کہا کہ ضلعی ترقیاتی پیکج کی تیاری میں منتخب نمائندوں سے مشاورت کی گئی ہے اور ہر ضلع کی یکساں ترقی کے ویژن سے صوبے میں ترقی کا نیا باب رقم ہوا ہے۔ منتخب نمائندوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپنے اپنے حلقوں کے مسائل سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کئی مسائل کے حل کے لیے موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی میں امن و امان سے متعلق اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے سندھ پولیس کو ہدایت کی کہ افغانستان کی صورتحال کے پیش نظر صوبے میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پولیس ماہانہ بنیاد پر جرائم کی وارداتوں کے حوالے سے رپورٹ میڈیا پر جاری کرے۔ وزیر اعلیٰ نے متعلقہ حکام کو سندھ میں مختلف منصوبوں پر کام کرنے والے غیر ملکیوں کی سیکیورٹی سخت کرنے کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس کو منشیات کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے خصوصی اقدامات کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر جام کمال خان سے یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کے صدر ابراہیم حسن مراد نے کوئٹہ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں صوبے میں ٹیکنالوجی کے فروغ، اعلیٰ تعلیم، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، طلباء کو اسکالرشپس کی فراہمی سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کے صدر ابراہیم حسن نے کہا کہ وہ بلوچستان میں UMT سینٹر آف ایکسیلنس قائم کرنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے ابراہیم حسن کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ حکومت صوبے کے ہر بڑے شہر میں یونیورسٹی کیمپس قائم کر رہی ہے۔ کچلاگ میں بھی ایجوکیشنل انکلیو قائم کرنے کا منصوبہ زیر غور ہے۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کے صدر ابراہیم حسن مراد نے گورنر بلوچستان سید ظہور احمد آغا سے بھی ملاقات کی۔ ملاقات میں مصنوعی ذہانت کی بڑھتی اہمیت، کوئٹہ میں UMT سینٹر آف ایکسیلنس کے قیام اور صوبے کے غریب طلباء کو اسکالرشپس کی فراہمی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر بلوچستان نے کہا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور روبوٹک ٹیکنالوجی کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر ہی روشن مستقبل کی تعمیر کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صوبے کے دور افتادہ اضلاع کے غریب طالب علموں کو ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ثمرات سے مستفید کرنا انتہائی ضروری ہے۔ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ وزیراعظم عمران خان ملک میں آئندہ عام انتخابات کے عمل کو اصلاحات کے ذریعے شفاف بنانا چاہتے ہیں اور اپوزیشن کو اس سلسلے میں حکومت کا ساتھ دینا چاہیے۔ لاہور میں قومی اسمبلی کے رکن نواب شیر وسیر سے بات کرتے ہوئے گورنر پنجاب نے کہا کہ موجودہ حکومت اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینا چاہتی ہے، لیکن اپوزیشن اس سلسلے میں مسائل پیدا کر رہی ہے۔ تاہم اوورسیز پاکستانیوں کو عمران خان کی قیادت پر پورا اعتماد ہے۔ چودھری محمد سرور نے کہا کہ ملک درست میں بڑھ رہا ہے اور بزنس انڈیکس میں اضافہ ہوا ہے۔ ملک کو معاشی طور پر دیوالیہ ہونے سے بچانے کا کریڈٹ عمران خان اور ان کی معاشی ٹیم کو جاتا ہے۔ قومی اسمبلی کے رکن نواب شیر وسیر نے کہا کہ وہ حکومت اقدامات
की हिमायत करते हैं। वजीर लाइफ स्टॉक पंजाब सरदार हसनैन बहादुर दरशक ने वर्चुअल गवर्नेंस सिस्टम के बारे में इजलास की सदारत की। उन्होंने कहा कि काबिल एतमाद डाटा के बगैर फैसला साजी गैर मुअस्सर साबित हो सकती है। उन्होंने वर्चुअल गवर्नेंस सिस्टम को जानवरों की शनाख्त के लिए इस्तेमाल करने के बारे में लाएमल मुरतब करने की भी हिदायत की। पंजाब IT बोर्ड के हुकाम ने इजलास में बताया कि वर्चुअल सिस्टम का तमाम डाटा फार्मर के शनाख्ती कार्ड से मुंसलिक किया है। बलोचिस्तान की पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात बुशरा रिंद ने पहली डिजिटल पॉलिसी का ऐलान करते हुए बताया है कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट को रवा माली साल में मुकम्मल करेंगे। हुकूमती सतह पर कोयटा और हब में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क बनाए जाएंगे। कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि सूबाई हुकूमत कोयटा को स्मार्ट सिटी में तब्दील करने के लिए पुरअज़्म है। एक सवाल पर पार्लिमानी सेक्रेटरी का कहना था कि बलोचिस्तान डिजिटल पॉलिसी से तमाम शहरों के दरमियान मवासलाती निज़ाम कायम हो जाएगा। सरकारी और निजी दफातर में भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यकीनी बनाएंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कराची डिवीज़न के सदर और रुकन सिंध असम्बली खुर्रम शेर जमान ने कहा है कि कराची में पीने के साफ पानी की निगलेरिया के जरासीम होने की वजह से अमवात में इजाफा हो रहा है और ये पानी साफ नहीं है। सिंध हुकूमत इस सिलसिले में कोई काम नहीं कर रही। वज़ीर आला हाउस के शिकायती सेल में पानी के मसले से मुतालिक शिकायत जमा कराने के बाद मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए खुर्रम शेर जमान ने कहा कि सिंध हुकूमत को अवाम की सेहत के हवाले से कोई ख्याल नहीं है और ना ही उनकी जान का कोई एहसास है। सिंध के वज़रा को भी चाहिए कि वो यही पानी पिएँ जो अवाम को मिल रहा है। खुर्रम शेर जमान ने कहा कि सिंध हुकूमत मरदमशुमारी को मुतनाज़ा बनाकर बल्दियाती इंतखाबात में ताख़ीर कर रही है। हमने बल्दियाती इंतखाबात जल्द कराने के लिए अदालत में दरख्वास्त जमा कराई है। मुल्तान में कायम स्टेट ऑफ द आर्ट पनागाह में बेघर अफराद और गरीब मुसाफिरों को क़याम व तआम की सहूलतें फराहम करने के लिए बेहतरीन इक़दाम किए गए हैं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात बताएंगे शिराज दुरानी अपनी इस रिपोर्ट में। पनागाह ये भी बड़ा जबरदस्त काम है और ये भी इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि सारे पाकिस्तान में फैल जाए कि मजदूर बेचारे जो दूर दूर से आते हैं काम करने के लिए, दिहाड़ी लगाने के लिए पैसे बनाएं ताकि अपने बीवी बच्चों को पैसा भेजें, तो उनके लिए तो बहुत बड़ी सहूलत है कि वो आके एक पनागाह में रह सकते हैं और उनको खाना भी वहाँ मुफ्त मिलता है, वो उनको किराया भी नहीं देना पड़ता और वो फिर जो पैसा बचता है वो सारा अपने बीवी बच्चों को देते हैं। मुल्तान के गुंजान आबाद इलाके विहाड़ी चौक पर लारी अड्डे के नज़दीक कायम करदा ये खूबसूरत इमारतें पनागाह और लंगर खाने की हैं, जहां एक वक्त में 50 मुसाफरों के क़याम और 300 से ज़ायद गरीब अफराद के लिए ताम की बेहतरीन सहूलतें दस्तियाब हैं। मुल्तान जैसे बड़े शहर में रोज़गार की तलाश में आया मजदूर तबका, गरीब मुसाफिर हजरात या बेघर अफराद अपनी इज्जत नफ्स मुजरू किए बगैर इस पनागाह का रुख करते हैं। मनोन कोशिश होती है कि जी आप उनको बेस्ट पॉसिबल फैसिलिटीज़ दें। कोरोना की करंट सूरत हाल है उसके हवाले से भी हम यहाँ पर SOPs के जो है अरेंजमेंट्स उसको भी हम बगौर उसको देखते हैं। इंग्लैंड की शहरियत के हामिल PhD डिग्री होल्डर प्रोफेसर आमिर महमूद भी बेघर होने के बाद इस पनागाह में मुकीम हैं। डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद ने सूरत हाल मालूम होने पर मुअल्लिम की इज़्ज़त अफजाई के लिए अपने दफ्तर में खातिर तवाज़ो की और बाइज़्ज़त रोज़गार की फ्राहमी की यकीन दहानी भी कराई। बस कुछ घरेलू नाचाकियाँ थीं जो खलीज बढ़ती गई और आखिरकार फैसला यही मैंने किया कि मैं उससे अलहदा हो जाऊँ। 1.5 साल के अरसे में इनके प्यार मोहब्बत ने मुझे वो सब कुछ भुला दिया जो ज़्यादतियाँ और जिस दिल में कुदरतें मौजूद थी। पनागाह में मुकीम अफराद को ज़िंदगी की तमाम सहूलतें मुहैया की जा रही है जो एक पुरतायुश घर के फ़र्द को दस्तियाब होती हैं। पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में वाक़े पनागाहों और लंगर खानों के क़याम का मकसद रियासत मदीना की तर्ज पर मुआशरे के पिसे हुए तबके को वो तमाम सहूलियात फ़राहम करना है जो दुनिया के बाज़ तरक्की याफ्ता ममालिक में भी मुयस्सर नहीं। शिराज दुरानी, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, मुल्तान। नाज़रीन, आपको अहम खबर के हवाले से आगाह किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 26 अगस्त को 3 साला हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से खिताब करेंगे, रिपोर्ट पेश करेंगे की जाएगी। इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कल इस्लामाबाद में मुनक़िदा खुसूसी तकरीब में अपनी हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी कौम के सामने रखेंगे। आपको इस अहम खबर के हवाले से आगाह किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आवाम को अपनी हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी से आगाह करने के लिए मुल्क भर में अवामी मकामात पर वज़ीर-ए-आज़म का खिताब बराह रास्त दिखाने का फैसला किया गया है। मुल्क भर में वज़ीर-ए-आज़म के तारीखी खिताब की बराह रास्त नशियात के इंतज़ामात के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं।
इंसाफ यूथ विंग के नौजवान कारकुनान पर मुश्तमिल टीमें कल मुल्क भर में बड़ी स्क्रीन्स पर वज़ीर-ए-आज़म का खिताब आवाम को दिखाने के इंतजामात करेंगी। और इस हवाले से आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म के खिताब की बराह रास्त नशरियात के लिए लाहौर, कराची, पेशावर और कोयटा में बड़ी स्क्रीनें भी नस्ब की जाएंगी। गिलगित, मुल्तान और हैदराबाद में भी बड़ी स्क्रीनों पर वज़ीर-ए-आज़म का तारीखी खिताब दिखाया जाएगा। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमने रब्ता किया है अपने नुमाइंदे नवीद अजहर से, उनसे मज़ीद अपडेट्स जानेंगे। नवीद, हमें इस हवाले से मज़ीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को 3 साल जो हैं वो मुकम्मल हुए हैं, और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी 3 साल कारकर्दगी की रिपोर्ट जो है वो आवाम के सामने रखना चाहती है। और इससे मुतल्लिक कल वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं इस्लामाबाद में एक खुसूसी तकरीब होगी, जिसमें 3 साल कारकर्दगी तमाम शोबों में जहाँ जहाँ हुकूमत ने परफॉर्मेंस दी है वो आवाम के सामने रखेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आवाम को अपनी 3 साल कारकर्दगी से आगाह करने के हवाले से जो वज़ीर का खिताब है वो बराह रास्त सुनाने के लिए मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इंतजाम किए जा रहे हैं। और वज़ीर आज़म के खिताब को न सिर्फ ये कि टेलीविज़न स्क्रीनों पर देखा जाएगा, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीमों की तरफ से बराह रास्त नशरियात लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा में जो बड़ी स्क्रीनें नस्ब की जा रही हैं। इसके अलावा गिलगित, मुल्तान, हैदराबाद में भी बड़ी स्क्रीनों पर वज़ीर आज़म का तारीखी खिताब जो है दिखाने के हवाले से इंतजाम किए जा रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रीजनल और मकामी जो कायदीन हैं वो कारकुनान और अवाम के हमरा इन शहरों में तयशुदा जो मकामात हैं जो कि तहरीक इंसाफ की तंजीम की तरफ से वो मुकर्रर किए जा रहे हैं, वहाँ वज़ीर आज़म का बराह रास्त खिताब जो है वो अवाम को सुनाएंगे। और वज़ीर आज़म अपनी हुकूमत की जो 3 साल कारकर्दगी है वो लोगों के सामने रखेंगे।